الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ناظرین قرآن پاک کی آیت کریمہ جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے یہ اہل بیت اطہار کی شان اور عظمت میں ہے اور اہل بیت اطہار میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو سب سے قریب ترین حضور کے ہیں ان میں سیدہ کائنات حضرت فاطمہ زہرہ ہے. آج میں آپ کے خدمت میں سیدہ کائنات کا وہ واقعہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ بنو سلیم کا ایک شخص جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بے ادب اور گستاخ تھا, حضور کی ہمیشہ گستاخیاں کرتا, بس حضور کی مجلس میں آنا شروع ہوا, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کریمانہ کا ایسا گرویدہ ہوا, حضور کے اخلاق کو دیکھ کر, حضور کی گفتار کو دیکھ کر, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے کی ضیاء کو دیکھ کر, آنکھوں کی حیا کو دیکھ کر, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ مبارک وسلم کی ان خوبصورت اداؤں پر قربان ہو کر اسلام میں آ گیا اور کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوا. حالت یہ تھی کہ نہ کچھ کھانے کے لیے تھا, نہ اس کے پاس سواری تھی, نہ اس کے پاس کچھ پہننے کو تھا, تو جو بس ایک لباس پہنا تھا وہی تھا. تو حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے غلاموں سے کو حکم دیا کہ کون ہے جو اس کو سواری کا اہتمام کرے. تو ایک صحابی اٹھے, انہوں نے اپنی اونٹنی پیش کر دی اور سواری دی. حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اٹھے, آپ نے اپنا عمامہ شریف عطا کر دیا اور حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کون ہے جو اس کو کھانا کھلائے. تو پوری مجلس میں سے کسی کے پاس بھی اس وقت اناج کا انتظام نہیں تھا گھر میں. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہیں رسول اللہ نے خاص انعام عطا کیا تھا, فرما دیا کہ سلمان من اہل البیت, کہ سلمان ہمارے اہل بیت میں سے ہیں, وہ کریم ہے جسے چاہے اپنا کر لیں. اور وہ اس لیے کہ حضرت سلمان خاص اہل بیت اطہار کی نوکری کیا کرتے تھے اور ان سے محبت کیا کرتے تھے. حضرت سلمان فارسی ایسے گھروں میں گئے, صحابہ کے گھروں میں کھانے کا پوچھا تو کسی کے گھر میں نہیں تھا. آخر جب دیکھا کہ کسی جگہ سے نہیں ملا تو سیدہ کائنات کے دروازے پر پہنچے جہاں سے کبھی کوئی سائل خالی نہیں گیا تھا اور جہاں سے آج تک کوئی خالی نہیں گیا. آج بھی سیدہ کائنات کے نام پر جسے کسی قسم کی کوئی حاجت ہو ان کے صدقے اور وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں پیش کرے, یقیناً وہ پوری ہوتی ہے. سیدہ کائنات کے دروازے پر پہنچا اور جا کے سلام عرض کیا کہ آج اس طرح کا ماجرہ ہے, اس طرح کا واقعہ ہے, کھانے کے لیے سائل ہے تو کھانا کسی کے پاس نہیں. سیدہ کائنات نے اپنے گھر میں جب دیکھا تو یہ تو وہ گھر تھا کہ جس گھر میں کبھی بھی تین دن مسلسل کھانا نہیں کھایا گیا تھا اور کچھ کھانے کے لیے نہیں تھا, بچے بھی بھوکے تھے, ایک دن کا انہیں بھی فاقہ تھا. سیدہ کائنات نے فرمایا میرے گھر میں اس وقت تو کچھ نہیں ہے لیکن سلمان خالی نہ جانا, میرے بابا کا مہمان بھوکا نہ رہ جائے. فرمایا کہ میرے سر پر ایک چادر ہے, یہ چادر نور لے جاؤ اور شمعون یہودی کے پاس پہنچو اور اسے کہو کہ نبی کی بیٹی نے یہ چادر بھیجی ہے اور یہ چادر لے کر کچھ جو دے دے اور ہم وہ پیس کے تو ان کو بھیج دیں گے. جب وہ لے کر گئے ان کو سارا ماجرا سنایا تو شمعون نے جب یہ دیکھی اور چادر نور کی زیارت کی اس کی آنکھوں سے بھی آنسو آ گئے, کہا کہ جس کی بیٹی کا یہ مقام ہے اس نبی کی عظمت کیا ہوگی. چادر کو دیکھتے ہی کلمہ پڑھا اور اسلام کے اندر آ گیا اور پھر جو بھی بھیجے جب پکایا, حضرت سلمان فارسی لے کر جانے لگے تو کہا کچھ اپنے لیے بھی رکھ لے, بچے بھوکے ہیں. تو سیدہ کائنات فرماتی ہیں ہم اس میں سے نہیں کھاتے جو مہمانوں کے لیے بنایا جاتا ہے, جو اللہ کے لیے ہم نے فیصلہ کر لیا ہوتا ہے وہ خالق کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ کے مہمانوں کے لیے. میرے بھائیوں میں بس اتنا سبق آپ کے سامنے رکھنے جاتا ہوں, یہ کائنات کی ملکہ ہے, یہ خاتون قیامت ہے, یہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے کہ جو خود پسند کرتی ہیں
वही दूसरों को देती है, बल्कि यूं कह लें कि पसंद की दूसरों को देती है और जो किसी की पसंद भी न रहे वो खुद इस्तेमाल करती है। जिस तरह के एक कमीज नई थी और नई कमीज शायर को दे दी, पुरानी खुद पहन ली, ये उनका कमाल है। हमारी हालत ये है कि हम पुरानी चीजें लोगों को देते हैं, शादी में बता खाना मदारस में भेज देते हैं कि भाई बाल गिराने से बेहतर है कि किसी के काम आ जाए, गुरबा के घर भेज देते हैं जो खराब होने से बचाने के लिए, यानी खराब तकरीबन हो चुकी होती है। दोस्तों भाइयों बहनों, ऐसे नहीं चलता दीन। अगर आपने सीखना है तो नबी के घर से सीखें, नबी की बेटी से सीखें। अल्लाह ताला हमारी बेटियों को और हमें भी सैयदा कायनात के नक्शे पाक पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।